Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to continue with our invoicing and deposits and see how to handle underpayments. आपने पिछले लेक्चर्स में भी देखा होगा कि जब हमारे पास एक इनवॉइस के अगेंस्ट पूरी पेमेंट नहीं आती तो उसे हम कहते हैं अंडर पेमेंट। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं और वो हम पिछले लेक्चर्स में डिस्कस भी कर चुके हैं। मिसाल के तौर पे हमारा जो कस्टमर है वो हमें एक फिक्स्ड अमाउंट की चेक देता रहता है, कभी वो चेक हमारी इनवॉइस से बढ़ जाते हैं, कभी वो उससे कम हो जाते हैं। अगर हमारे जो इनवॉइसिंग है वो मुख्तलिफ रुपयों में है और हमारा जो कस्टमर है हमें राउंड फिगर में चेक दे रहा है तो हमेशा थोड़ा बहुत डिफरेंस आता रहेगा। सिस्टम हमारा केपेबल है कि ये तमाम चीज़ें खुद ब खुद हैंडल करता चला जाए, आपने सिर्फ उसमें सही फिगर्स और अमाउंट डालनी और सिस्टम को सब पता है कि ये क्रेडिट देना है या इस बंदे से ये पैसे वसूल करने हैं। ऑल यू हैव टू डू इज एंटर द अमाउंट्स अगेंस्ट करेक्ट कस्टमर्स करेक्टली। बस आपने सही कस्टमर चूज करना है, सही अमाउंट डालनी है, बाकी आपने अपने सिस्टम पे छोड़ देना है। पिछले लेक्चर में आपने देखा कि अगर हमारे किसी कस्टमर ने अंडर पेमेंट की हो तो हमारा सिस्टम उसका ट्रैक रखता है, बताता है कि ओरिजिनल अमाउंट इतनी थी, इतनी पेमेंट आ गई है और इतनी अंडर पेमेंट है, और जब तक वो अंडर पेमेंट कवर नहीं हो जाती वो इनवॉइस हमेशा शो होती रहती है। हमने पिछली दफ़ा देखा था कि हमारे पास दो ऑप्शन थे, एक अंडर पेमेंट का, इसका मतलब है कि वी आर श्योर दैट आवर कस्टमर इज गोइंग टू पे अस, और दूसरा था राइट ऑफ का। अब ये राइट ऑफ क्या है? राइट ऑफ से आपको बात समझ में आ गई होगी कि अब हमारे पास ये जो बैलेंस है इनवॉइस का ये कस्टमर हमें नहीं देगा। अच्छा, इसकी भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, बाज़ बहुत जेन्युइन और बाज़ जो आपको पसंद ना आए। मिसाल के तौर पे आपका कस्टमर अब केपेबल ही नहीं है आपको पे करने का, वो बैंकरप्ट हो गया, उसकी काम बंद हो गया, इस वक्त आपको ये इनवॉइस राइट ऑफ करना पड़ेगी। लेकिन अमूमन आम तौर पे ऐसा नहीं होता। आम तौर पे होता ये है कि हमने उससे वादा किए होते हैं या हमने कोई डिस्काउंट अनाउंस किया होता है और गलती से या किसी भी ओवरसाइट की वजह से हमने उसको फुल अमाउंट का बिल कर दिया होता है, इनवॉइस कर दी होती है। अब वो हमें रिमाइंड कराता है कि आपने मुझे पूरे अमाउंट का बिल कर दिया है जबकि आपने मुझे डिस्काउंट देना था। जब वो ये कहता है तो हमारे पास दो ऑप्शन कि हम उसको एक क्रेडिट नोट जारी कर दें और वो हम कैरी करें फॉर नेक्स्ट इनवॉइस, या हम उसको रिफंड कर दें, या हम उसको राइट ऑफ कर दें इनवॉइस को अगर उसके पास से पेमेंट नहीं आई। और अगर उसके पास से पेमेंट नहीं आई तो हमने सिर्फ ये काम करना है कि हमने इनवॉइस का वो पोर्शन जो कि हमने डिस्काउंट में उसे देना था वो राइट ऑफ कर दें। राइट ऑफ एक एक्सपेंस है कंपनी को, क्योंकि उसने सेल फुल अमाउंट पे बुक कर ली है और उसको उसकी फुल पेमेंट नहीं आनी। इसका मतलब है कि जो डिफरेंस है बिटवीन सेल्स एंड द अमाउंट रिसीव इज द नेट लॉस। जो लॉस है उसको हम कहते हैं बैड डेट, और हम उसको राइट ऑफ में या बैड डेट में अकाउंट फॉर करते हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे पास फ़ायदा हो या नुकसान हमने उसे रिकॉर्ड ज़रूर करना है, क्योंकि अकाउंटिंग बग़ैर रिकॉर्डिंग के नहीं चल सकती। इस चीज़ को जिसको हम राइट ऑफ कह रहे हैं, ये हमारे पास हमारे चार्ट ऑफ अकाउंट में एक हेड मौजूद है जो कि राइट ऑफ का हेड है। जो अमाउंट हमने राइट ऑफ करनी है वो वहाँ जमा होगी। याद रहे कि राइट ऑफ या बैड डेट का जो हेड है वो हमेशा एक्सपेंस का हेड होता है। इसका मतलब ये है कि जब भी हमारे पास किसी किस्म का भी बैड डेट होगा तो हमारी इनवॉइस की वैल्यू या उसकी पार्शियल वैल्यू हमेशा बैड डेट या राइट ऑफ में जाएगी। ये चीज़ हमने पिछले लेक्चर्स में भी काफ़ी डिटेल में डिस्कस की हुई है। आइए देखते हैं कि क्विक बुक्स में ये चीज़ किस तरीके से काम करती है और इम्प्लीमेंट हुई है। वंस अगेन हम अपने होम पेज पे आएंगे और हम यहीं से सारी नेविगेशन करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम इस वक्त देखना चाह रहे हैं कि हमारे पास अंडर पेमेंट हुई है और उसको हमने राइट ऑफ करना है। लेट्स गो
over to our payments. لاسٹ ٹائم جو ہم نے یہاں چیز آپ کو دکھائی تھی اس میں ہمارے جو کسٹمر ہیں کرس بیکر ان کی 2 انوائسیں موجود ہیں اور جو ٹوٹل اماؤنٹ ان کا رہ گیا دینا وہ یہاں ٹوٹل ہو کے آ رہا ہے. یہ اوریجنل اماؤنٹ تھا, یہ اماؤنٹ ڈیو ہے جس میں سے پارشل پیمنٹ ہو گئی ہے. لیکن ان دس کیس ہم نے جو انوائس پکڑنی ہے جس کی ہم نے رائٹ آف کرنا ہے وہ ہے انوائس 1132. اس کے ہمارے کسٹمر نے ہمیں پیسے جو دینے ہیں وہ ہیں $5200 اور $300 رائٹ آف ہونے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہو رہا ہے, کوئی زبردستی نہیں, ہم میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کر رہے ہیں. لیکن ونس اگین جب بھی کوئی کام ہوگا اکاؤنٹس میں ریکارڈ ہوگا, اور یہی صحیح طریقہ ہے ہر قسم کے حساب کتاب رکھنے کا. ایوری تھنگ شوڈ بی ریکارڈڈ. آڈٹ کے لیے بھی, آپ کے اپنے لیے بھی اور آپ کے کسٹمر کے لیے بھی یہ انفارمیشن ہمیشہ سیو رہنی چاہیے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے اسے ہم نے ادھر ہینڈل کرنا ہے. سب سے پہلی چیز, اس نے ہمیں پیمنٹ کر دی ہے ایز پر آر میوچلی اگریڈ پرائس آف 5200. اب ہمیں پتا ہے کہ یہ پرائس, یہ پیسے جو اس نے ہمیں ادا کیے ہیں, دس از اگینسٹ آر انوائس 1132. اب جیسے ہی ہم نے اس کو کلک کیا ہمیں سسٹم بتا رہا ہے کہ یہ ایک انڈر پیمنٹ آ گئی. یاد رہے کہ ہم نے جو اوپر اماؤنٹ دی تھی اس کو ہم نے لنک کیا ہے ایک انوائس کے ساتھ. کیسے؟ ٹک کر کے. اور ہمارے پاس اماؤنٹ ڈیو تھی 5500 اگینسٹ دس پرٹیکولر انوائس, اور اس کی جو پیمنٹ آئی ہے 5200 ہے. ونس اگین وی ہیو 2 آپشنس. نمبر 1 وی ہیو آلریڈی گون تھرو, وہ ہے لیو دس ایز این انڈر پیمنٹ. جب ہم اسے لیو کریں گے تو ہم واپس آئے کے دیکھیں گے کہ یہ اماؤنٹ ابھی بھی یہاں پڑی ہوئی ہے اور یہ آنے والی پیمنٹس میں ایڈجسٹ ہوگی. ناٹ ان دس کیس. دس کیس وی ہیو آلریڈی اگریڈ دیٹ دس از گوئنگ ٹو بی ریٹن آف. اچھا, ادھر آپ نیچے ایک اور چیز بھی دیکھ سکتے ہیں, ویو کسٹمر کانٹیکٹ انفارمیشن, یعنی کہ ہم اس کو ایک کسی قسم کا اگر میمو بھیجنا چاہیں تو وہ بھی ہم بھیج سکتے ہیں. لیکن اس کی ضرورت پڑی تو آپ کر سکتے ہیں, لیکن یو ڈونٹ نیڈ ٹو. وائی؟ بیکاز دس ہیز بین میوچلی ڈیسائیڈڈ. آپ کے آپس میں یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے کہ یہ ہم نے رائٹ آف کر دینا ہے. جیسے ہی ہم اس کو چیک کریں گے رائٹ آف کو اور اسے سیو اینڈ کلوز کریں گے تو وہ ہم سے پوچھے گا کہ یہ جو $300 ہیں یہ کس اکاؤنٹ میں جانے. اب ہمارے پاس بہت سارے اکاؤنٹ موجود ہیں, لیکن میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جو اکاؤنٹ رائٹ آف کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ ایک ایکسپنس کا اکاؤنٹ ہے, اور ہمارے پاس آٹومیٹکلی ہمارا سسٹم اتنا عقل مند ہے کہ وہ سارے ہی ایکسپنس کے اکاؤنٹ دکھا رہا ہے. میں نے آپ کو اس کا بتایا بھی تھا کہ اسے کہتے کیا ہیں اکاؤنٹس کی زبان میں, وہ کہلاتا ہے بیڈ ڈیٹ. اس کو اگر آپ کے اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ رائٹ آف نام دینا چاہے رائٹ آف بھی دیتے, لیکن جو اکاؤنٹنگ پرنسپل آج کل چل رہا ہے اس کے لحاظ سے اسے لوگ بیڈ ڈیٹ بھی کہتے ہیں. تو ہم چوز کریں گے بیڈ ڈیٹ. آٹومیٹکلی یہ اماؤنٹ ہماری ایکسپنس بیڈ ڈیٹ میں چلی جائے گی اور یہاں سے یہ غائب ہو جائے گی. ابھی ہم دیکھ بھی لیتے ہیں. اسے ہم نے اوکے کیا. اب ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جو اماؤنٹ ہم نے وہاں سے رائٹ آف کی ہے وہ پوری کی پوری رائٹ آف ہو گئی ہے یا نہیں, پوری انوائس. آئیں لیٹس چیک. ہمارے پاس 1132 انوائس تھی جو ہم نے پوری پے آف اس طرح سے کی ہے کہ پارشل پیمنٹ آئی ہے اینڈ ریسٹ واز رائٹ آف, دیٹ از ایز بیڈ ڈیٹ. اور آپ نے اب دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر آپ کے پاس صرف ایک انوائس ان پیڈ آ رہی ہے ہمارے کسٹمر کرس بیکر کی. پچھلی انوائس پارشلی پیڈ اینڈ پارشلی ریٹن آف ہو گئی. ہم دیکھنا اگر چاہیں کہ ہماری یہ انفارمیشن کہاں ہے تو ہم چارٹ آف اکاؤنٹ میں جا کے اپنے ایکسپنسز میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس بیڈ ڈیٹ کے اکاؤنٹ میں اگر آپ دیکھ رہے ہوں اسکرین پہ تو بیڈ ڈیٹ میں وہ $300 پڑے ہیں جو ابھی ہم نے رائٹ آف کی ہیں. سو ناؤ یو انڈرسٹینڈ دیٹ ایوری تھنگ از ریکارڈیڈ whether mutually agreed or not. Everything has to be recorded for audit, your own accounting purposes and for the sake of your customers as well. اب آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ اگر کوئی انڈر پیمنٹ ہماری انوائس کی آ رہی ہے
تو اس کی بہت ساری وجوہات بھی ہو سکتی ہیں اور وہ زیادہ تر جینیون وجہ ہوتی ہے اور اس کو ہمیں ہینڈل کرنا آنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہ انڈر پیمنٹ اس وجہ سے آئی ہو کہ اس وقت جو ہمیں ہمارے کلائنٹ کے کسٹمر نے چیک دیا ہے اس کے پاس پیسے ہی اتنے ہوں اور وہ بدنیتی سے کام نہیں کر رہا, وہ اگلے چیک میں آپ کی کمی پوری کر دے گا. اور ہو سکتا ہے کہ ہماری اس سے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہو کہ ہم نے اس سے پیسے ہی اتنے لینے ہیں اور ہم نے اسے کسی ڈسکاؤنٹ جو ہم نے اسے وعدہ کیا تھا وہ ہم نے انوائس میں نہیں ڈالا. ان بہت ساری وجوہات کی وجہ سے ہمیں انڈر پیمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن تمام چیزیں ریکارڈ کرنا بہت ضروری ہے. جو بھی ریزن ہوگی ہمیں پتہ ہوگی. انڈر پیمنٹ بیکاز the total amount was not received but was going to be received subsequently, بعد میں ملنے والی, اور it was written off due to mutual agreement. تو اب I am sure you understand how to handle invoices, how to correlate them with payments and how to deposit the amount in your bank account. Thank you so much.